إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم انفعنا بما علمتنا فعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما الحمد لله على كل حال ومن أعوذ بالله من حاله النار أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم الله متم نوره ولو كره الكافرون حق و باطل کے درمیان کشمکش اور مارکہ آ رہی ایک حقیقت ہے جو آغاز آفرینش سے چلی آ رہی ہے اور تا دم قیامت باقی رہنے والی ہے جسے اللہ تعالیٰ نے بہت سی حکمتوں کے تحت اس دنیا میں قائم کر رکھا ہے اور جن میں سے ایک حکمت ابتلاء و آزمائش ہے. قرآن پاک میں حق و باطل کی اس کشمکش کو متعدد مقامات پر بوضاحت بیان کیا گیا ہے اور ایک فیصلہ کن حقیقت اس حوالے سے یہ بیان فرمائی ہے کہ انجام کار کامیابی حق ہی کو حاصل ہوتی ہے اور وہی غالب ہوتا ہے. حق و باطل میں کشمکش کی حقیقت کی تفصیل میں جانا اس وقت مطلوب نہیں ہے بلکہ بتلانا مقصود یہ ہے کہ آج مسلمان دنیا میں جن مشکلات اور شدائد و مصائب سے دوچار ہیں وہ اسی کشمکش کے نتیجے میں ہیں. باطل ہمیشہ اور ہر دور میں حق کے خلاف بستر پیکار رہا ہے اور یہ اس کی فطرت بھی ہے اور ضرورت و مجبوری بھی, کیونکہ باطل کا حق کے خلاف مصروف نبرد ہونا اصل میں اس کی بقا کی جنگ ہے کہ اگر وہ ایسا نہیں کرے گا, حق کے خلاف کھڑا نہیں ہوگا, حق کو دبانے کی کوشش نہیں کرے گا تو مٹ جائے گا. اگرچہ انجام کر حق باطل کو ہر حال میں مٹنا ہی ہے, یہ اس کا مقدر ہے. جیسا کہ اللہ فرماتے ہیں وَقُلْ جَعَلَ الْحَقُّ وَزَحَقَ الْبَاطِلِ اِنَّ الْبَاطِلَ كَانَ زَحُوقًا. حق جب ظاہر ہوتا ہے تو باطل مٹ جاتا ہے اور باطل کو ہر حال میں مٹنا ہی ہے, مگر باطل اپنی ان کوششوں سے کچھ دیر اپنے اقتدار کو دراز کرنے میں کامیاب ہو سکتا ہے اور طول اقتدار کے لیے یہ ایک خوشکن سہارا ہے. حق مختلف شکلوں صورتوں اور مختلف شعبوں میں ہو سکتا ہے, اسی طرح باطل کی بھی مختلف شکلیں اور صورتیں ہو سکتی ہیں, مگر ہم اس وقت جس حق کی بات کرنا چاہ رہے ہیں وہ ہے اسلام, اور جس باطل کا ذکر کرنا چاہتے ہیں اس سے مراد ہے کفر. کفر جس شکل اور جس صورت میں بھی ہوگا وہ عقائد و نظریات میں اسلام مخالف ہونے کے ساتھ ساتھ اسلام کا دشمن ضرور ہوگا, چاہے آپ کے اس کے ساتھ سیاسی, سفارتی, معاشی, معاشرتی اور ثقافتی تعلقات اور باہمی
عہد و پیمان ہی کیوں نہ ہوں، اندر سے حقیقت میں کوئی اسلام مخالف جو ہوگا تو اس کا دشمن بھی ضرور ہوگا۔ باطل حق کے خلاف یعنی دشمنان اسلام، اسلام اور مسلمانوں کے خلاف جو بغض اور عناد رکھتے ہیں، جو نفرت اور کدو رکھتے ہیں، جو عداوت اور دشمنی رکھتے ہیں، وہ تو سمجھ میں آتی ہے، مگر خود کوئی مسلمان اسلام کو ناپسند کرتا ہو، اس سے نفرت کرتا ہو اور دین پر چلنے والوں کو ناپسند کرتا ہو، یہ بات سمجھ سے بالا تر ہے۔ جی ہاں، یہ ایک حقیقت ہے کہ آج مسلمانوں میں، مسلمانوں کی ایک کثیر تعداد ایسی بھی ہے جو اسلام سے نالاں ہیں اور اسلام کے بہت سے احکام کو ناپسند کرتی ہے، ان پر تنقید کرتی ہے اور ان اسلام پر چلنے والوں کو کمتر اور حقیر جانتی ہے اور ان کا مذاق اڑاتی ہے۔ اور یہ کسی ایک ملک کی بات نہیں بلکہ پوری دنیا میں ایسی ذہنیت رکھنے والے لوگ یقیناً موجود ہیں۔ تو جاننے کی بات یہ ہے کہ آخر ایسا کیوں ہے؟ کیا محض اس وجہ سے ہے کہ ان کے دل میں دین کے لیے کوئی جذبہ نہیں، کوئی ذوق اور شوق نہیں، کوئی رغبت اور میلان نہیں؟ کیا صرف اس لیے کہ وہ لوگ دین سے بے عملی کی زندگی گزارتے ہیں؟ کیا یہ وجہ ہے کہ وہ دین سے نالاں ہیں اور اس کے مخالف ہیں، اس کو ناپسند کرتے ہیں؟ ایسا ہرگز نہیں ہے۔ عمل میں لغزش اور کوتاہی انسان کی فطری کمزوری ہے، اس لیے مجرد بے عملی یا بدعملی سے کوئی مسلمان اسلام کے خلاف نہیں ہوتا، اس سے بدظن نہیں ہوتا اور نہ اس سے نفرت کرنے لگتا ہے، بلکہ اس کے برعکس وہ اس پر دل میں، اپنی بے عملی پر یا بدعملی پر دل میں شرمندگی محسوس کرتا ہے، اور اپنی کسی بے عملی پر دل میں شرمندگی محسوس کرنا اور ندامت محسوس کرنا، اپنے نفس کو ملامت کرنا ایمان کی علامت ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ایسے نفس کی قسم کھائی ہے، جیسے کہ فرمایا ولا اقسم بالنفس اللوامہ، اور میں قسم کھاتا ہوں ملامت کرنے والے نفس کو۔ جو نفس اپنے آپ کو اپنی کوتاہیوں پر ملامت کرتا ہے، اللہ تعالیٰ کو وہ نفس بہت پسند ہے۔ تو محض بے عملی کی وجہ سے کوئی مسلمان اسلام سے ہرگز نالا نہیں ہوتا، نہ اس سے نفرت کرتا ہے، بلکہ اس کے برعکس کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ کوئی انسان ایک طرف لغزشوں، کوتاہیوں اور گناہوں میں ڈوبا ہوا ہو اور دوسری طرف وہ اسلام کا شدائی بھی ہو۔ جیسا کہ صحابی رسول حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قصہ مشہور ہے کہ جنہیں حمار کے لفظ کے ساتھ یاد کیا جاتا تھا، یعنی گدا، اور اس کی وجہ تسمیہ یہ بیان کی جاتی ہے کہ میدان جنگ میں وہ بہت صبر و تحمل اور برداشت کا مظاہرہ کرتے تھے، بڑے بہادر تھے۔ بہرحال ان کے ساتھ حمار یا گدے کا لقب لگ جانا، اس کی جو بھی وجہ تسمیہ ہو، مگر یہ ممکن نہیں ہے کہ صحابہ کرام قرآن پاک میں ولا تنابزوا بالالقاب، یعنی لوگوں کو برے ناموں سے مت پکارو، اس صریح ممانعت کے باوجود وہ کسی شخص کو کسی ایسے لفظ کے ساتھ مخاطب کرتے ہوں کہ جس میں استہزاء کا پہلو ہو، چہ جائے کہ وہ لفظ واضح اور نمایاں طور پر حقارت آمیز لفظ ہو، یہ ممکن نہیں ہے۔ تو یقیناً ان کے ساتھ حمار یا گدے کا جو لقب ہے، اس کی کوئی نہ کوئی مصلحت اور کوئی اور وجہ تسمیہ ہوگی، حقارت یقیناً نہیں۔ تو حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ الملقب بالحمار بہت خوش مزاج انسان تھے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ہنسایا کرتے تھے، کبھی گھی کا مرتبان اور کبھی شہد کا مرتبان لے کر جاتے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تحفتاً اور ہدیۃً پیش کرتے۔ لیکن جب وہ اصلی جو شہد کا مالک تھا یا گھی کا مالک ہے، وہ اس شہد یا گھی کی قیمت وصول کرنے آتا، تو وہ حضرت عبداللہ
ان کو لے کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوتے اور عرض کرتے، یا رسول اللہ آتی سمن حدا سمن متائیں، یا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس کے سامان کی تو قیمت ادا کر دیجیے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس پر مسکرا دیتے اور قیمت ادا کر دیتے. حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا آپ کے ساتھ دل لگی کا یہ انداز بہت ہی نرالا تھا، مگر کبھی کبھی ان سے ایک لذت سرزد ہو جاتی، وہ یہ کہ وہ کبھی شراب پی لیتے اور اس شراب پینے پر انہیں سزا بھی دی جاتی، کوڑے بھی لگتے. اور بار بار ایسا ہوتا، جب ایک بار آخری بار وہ شراب کے الزام میں وہ حاضر کیا گئے تو ایک شخص نے کہا اللہم لعنہ ما اکثر ما یعذب، کہ اللہ کی اس شخص پر لعنت ہو کیسے بار بار لایا جاتا ہے. فقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم لا تلعنوه فوالله ما علمت انه يحب الله ورسوله. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اس کو لعنت نہ کرو، اللہ کی قسم مجھے معلوم ہے کہ اللہ اس کے رسول سے محبت کرتا ہے. تو معنی یہ ہوا کہ کسی لغزش، کسی کوتاہی اور کسی گناہ کے سبب کوئی انسان اسلام سے خارج نہیں ہو جاتا، اس کا منکر نہیں ہو جاتا، اس کا مخالف نہیں ہوتا اور اسلام سے نفرت نہیں کرتا. ایسا ہی ایک اور واقعہ ذکر کرتا چلوں کہ ایک شخص ابو محجن الثقفی تھے، یہ ایک شاعر بھی تھے، بہت بہادر جنگجو اور شاہ سوار بھی تھے، مگر جاہلیت کے زمانے سے جو انہیں شراب کی ایک عادت سی پڑ چکی تھی اس پر قابو پانے کی بہت کوششوں کے باوجود کبھی کبھار مجبور ہو جاتے اور پی لیتے. ان کا شراب کے ساتھ تعلق اور لگاؤ اس قدر شدید تھا، آپ اندازہ کریں کہ وہ اپنے بیٹے کو وصیت کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ اذا مت فدفنی الى جنب کرمت تروی عظامی بعد موتی عروقها، کہ جب میں فوت ہو جاؤں تو مجھے انگور کی بیل کے پہلو میں دفنانا تاکہ میرے مرنے کے بعد میری ہڈیوں کو اس کی رگیں اور شریانیں اس سرس سے مجھے سراب کرتی رہیں. ولا تدفننی بفلاۃ فإنی اخاف اذا ما مت الا اذوقها، اور مجھے کہیں دور دراز کھلے میدان میں دفن کر دینا، مجھے ڈر ہے کہ جب میں ایسے وہاں دفن کیا جاؤں تو میں شراب کا ذائقہ نہ چکھ سکوں. تو آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ انہیں شراب کے ساتھ کس قدر لگاؤ تھا، محبت تھی یا ان کی رچ بس چکی تھی. مگر اسلام لانے کے بعد یہ عادت تقریباً ان کی چھوٹ چکی تھی. اسے بس یہ کہہ لیجئے کہ جس طرح آفٹر شاکس ہوتے ہیں کہ کبھی کبھی ایسی غفلت ان سے ہو جاتی، اور جب بھی ان سے یہ غفلت ہوتی اور وہی پرانی عادت کا ان پر غالب آتی تو ان کو پھر اس کی سزا بھی ملتی. چنانچہ ایسا ہی ایک بار جب وہ لائے گئے تو حضرت سعد ابن وقاص ابن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے انہیں مزید سزا یہ دی کہ انہیں قید کر دیا، پابند سلاسل کر دیا اپنے گھر میں ہی. ادھر انہی دنوں قادسیہ کی جنگ شروع ہو چکی تھی اور وہ اپنے قید خانے میں بڑے تلملائے، بڑے پریشان ہوئے، افسردہ ہوئے کہ میں یہاں قید ہوں، جہاد میں حصہ نہیں لے سکتا، بہت پریشان ہوئے. بالآخر انہیں ترکیب سوجھی اور انہوں نے حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیوی سے کہا کہ اگر آپ مجھے کچھ دیر کے لیے چھوڑ دیں اور مجھے حضرت سعد کا گھوڑا دے دیں، ان کی تلوار دے دیں، تو اگر تو میں شہید ہو گیا تو آپ لوگوں کی مجھ سے جان چھوٹ جائے گی کہ بار بار آیا جاتا ہوں، سزا ملتی ہے.
लेकिन अगर बच गया तो वादा करता हूँ कि मैं वापस आकर खुद को पाबंदी सरासर कर लूँगा। हज़रत साद इब्ने अबी वक्कास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की बीवी ने उन्हें छोड़ दिया, उन्होंने तलवार हाथ में ली, घोड़े पर बैठे, चेहरे को कपड़े से लपेटा ताकि किसी को मालूम ना हो और मैदानी जंग में कूद पड़े। वो उन्होंने अपनी बहादुरी के खूब जौहर दिखाए, उनकी काफिरों की दुर्गत बनाते हुए, उनकी लाशों के ढेर लगाते हुए बिलाखिर वो जल्दी जल्दी वापस आकर उन्होंने अपने आप को पाबंदी सलासल कर लिया, मुकैद कर लिया। उसी तरह जमैदानी जंग में वो लड़ रहे थे तो हर शख्स नहायत ही ताजुब से दिख रहा था और आपस में चिमगोइयाँ कर रहे थे। कोई कह रहा था कि शायद लगता है कि हज़रत उमर रदी अल्लाह ताला अन्हु ने मदीना मुनव्वरा से कुमक भेज दी है, फौज भेज दी है, ये वो आदमी हो। किसी ने कहा कि लगता है कि अल्लाह ताला ने आसमान से मदद भेजी है, ये कोई फरिश्ता है जो इंसान की शक्ल में आया है। उधर हज़रत साद इब्ने अबी वक्कास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जो किसी माजूरी की वजह से जंग में शरीक ना हो सके, दूर बैठे ये मंजर देख रहे थे। वो भी परेशान थे कि ये जो घोड़ा है इसका कर्रफर ही बतलाता है कि ये मेरा घोड़ा है और लड़ाई का ये अंदाज़ बताता है कि ये अबू महजन है, मगर ये दोनों बातें सही नहीं हो सकती। इसलिए कि घोड़ा मेरे घर पर है और अबू महजन वो कैद में है। चुनाचे जब हज़रत साद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु घर वापस आए तो घोड़े की हालत देखी और अबू महजन की हालत देखी तो समझ गए कि ये मामला यही था। उन्होंने पूछा तो अबू महजन ने बतलाया कि हाँ मैं ही था। चुनाचे उन्होंने अबू महजन को आज़ाद कर दिया। उधर अबू महजन ने सकफ़ी ने कहा कि मैं वादा करता हूँ कि आंधा शराब नहीं पीऊँगा। तो अर्ज़ कर रहा था कि किसी इंसान से बड़ा गुनाह सरजद होने का मतलब ये नहीं होता कि वो इस्लाम से नफरत करता है, इस्लाम को नापसंद करता है, ये इस्लाम का मुखालिफ है, बल्कि हकीकत यह है कि इस्लाम से मुतनफ़िर होने के असबाब कुछ और हैं जिनका असल में हम जिक्र करना चाहते हैं। और उन असबाब का जानना कि जिससे कोई मुसलमान इस्लाम मुखालिफ हो जाता है, अहकाम शरीयत पर एतराज़त करता है, दीनदार लोगों की तजहीक और तौहीन करता है, उन्हें हकीर जानता है और उनका मजाक उड़ाता है, कुफ्र की नुमाइंदगी करता है और उनके ख्यालात और अकायद व नज़रियात की तावीद करता है, खुद को तरक्की पसंद और रोशन ख्याल गर्दानता है और उस पर फख्र करता है और खुलेआम अपनी तकरीरों, तहरीरों और टॉक शोज़ में इस्लाम का मजाक उड़ाता है, उनकी धजियाँ उड़ाता है और लोग उसे वसीउ नज़र और दानिश्वर और न जाने क्या क्या किन किन अलकाब से याद करते हैं, जबकि हकीकत में वो खुलेआम इस्लाम का मजाक उड़ा रहा होता है। तो उन असबाब का जानना उम्मत मुस्लिमा के मसाइल के हल के लिए और उन्हें बेबसी, बेकसी, कस्म कुर्सी और ज़बू हाली की कैफियत से निकालने के लिए और उनकी शिराजाबंदी के लिए उन असबाब का जानना नहायत ही अहम है और ज़रूरी है। और उन असबाब की फहरिस्त यकीनन बहुत तवील है, लेकिन आसानी के लिए पहले हम उन असबाब को दो हिस्सों में तकसीम करते हैं। एक हैं दाखिली असबाब और दूसरे हैं खारजी असबाब। दाखिली असबाब से मुराद वो असबाब हैं जो हमारी ज़ाती खामियों और कोताहियों पर मबनी हैं, जैसे कि इस्लामी तालीम और तरबियत की कमी वगैरह, इस तरह के बहुत से असबाब हैं। और खारजी असबाब से मुराद वो असबाब हैं जो दुश्मनान इस्लाम की साजिशों की सूरत में हैं। दुश्मनान इस्लाम की साजिशों का सिलसिला भी यकीनन बहुत दराज है। उनका अहाता यकीनन चंद एक नशिस्तों में नहीं हो सकता, लिहाजा चंद एक बातों पर इत्तेफाक करेंगे। जैसा कि गुफ्तगू के आसमान में आगाज़ में अर्ज़ किया था कि हक़ व बातिल के दरमियान कश्मकश ये एक ऐसी हकीकत है कि जो इब्तदाई आफरीनत से है और क़यामत तक बाकी रहेगी। चुनाचे इस हकीकत से इनकार नहीं किया जा सकता
اور اس حقیقت کو نظر انداز بھی نہیں کیا جا سکتا، بلکہ اس حقیقت کے پیش نظر ہمیں چوکنا اور چوبند رہنے کی ضرورت ہے، کیونکہ دشمن اس سے غفلت بہت بڑے نقصان کا باعث ہو سکتی ہے، اور بالخصوص اس لیے بھی چاقو چوبند اور چوکنا ہونے کی ضرورت ہے کہ دشمن ہمیشہ گھات لگا کر بیٹھتا ہے اور خفیہ سازشوں کے ذریعے حملہ آور ہوتا ہے، اور نئے حربوں اور چالوں کے ذریعے اسلام کو اور مسلمانوں کو نقصان پہنچانے کی کوشش کرتا ہے۔ دشمنان اسلام اسلام کے خلاف دشمنی اور عداوت کا ان کا ایک ہی بڑا اور بنیادی سبب ہے، دشمنان اسلام کی اسلام کے خلاف عداوت کا سب سے بڑا اور بنیادی سبب ایک ہی ہے، اور وہ ہے حسد، کہ دین اسلام دنیا میں اللہ تعالیٰ کی سب سے بڑی نعمت ہے کہ جس سے اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو سرفرست فرمایا ہے، اور پھر اس کے بعد دشمنان اسلام کی اسلام کے خلاف دشمنی اور عداوت کے کچھ ضمنی اسباب بھی ہیں، جن میں سے ایک سبب خوف بھی ہے، ڈر اور خوف ہے، یعنی پہلے تو انہیں احساس محرومی ہے کہ ہم اسلام حاصل نہیں کر پائے، ہمیں نصیب نہیں ہوا، اور حسد بھی ہے کہ دوسرے لوگ ہم سے آگے نکل گئے، اور پھر وہ اسلام قبول اس لیے نہیں کرنا چاہتے کہ اس کی راہ میں تکبر اور شرمندگی حائل ہو جاتی ہے کہ ہم اتنا پیچھے رہ گئے ہیں، غریب لوگ ہم سے آگے نکل گئے ہیں۔ جب کلیتاً مایوس ہو جاتے ہیں، اپنے تکبر کی وجہ سے محروم ہو جاتے ہیں، تو پھر انہیں ایک اور فکر دامنگیر ہوتی ہے کہ چلو کم از کم ہم یہ کر سکتے ہیں کہ ہمارے جیسے دوسرے لوگ وہ اسلام قبول نہ کر سکیں، مگر وہ اپنی محض اس خواہش پر انہیں نہیں چھوڑ سکتے، کیونکہ وہ جانتے ہیں کہ اسلام دین فطرت ہے، اس میں سراسر خوبیاں ہی خوبیاں ہیں، اس میں بھرپور کشش ہے، وہ ہر صاف دل اور انصاف پسند انسان کو اپیل کرتا ہے، اور پھر ان کا مشاہدہ بھی ہے کہ اگر لوگوں کو ان کی مرضی اور ان کے پسند پر چھوڑ دیا جائے تو وہ یقیناً اسلام کو اپنے لیے راہ نجات کے طور پر اور ایک نظام زندگی کے طور پر وہ اسلام کو اپنا لیتے ہیں۔ اسلام میں اور رسول اسلام میں کیسی شدید کشش ہے کہ وہ ہر انصاف پسند انسان کو اپنی طرف کھینچ لیتی ہے، اور وہ انسان بے ساختہ اس کی طرف جھک جاتا ہے، اس کا گرویدہ ہو جاتا ہے۔ یقیناً اسلام میں شدید کشش ہے، اور وہ ہر ضابطے اور ہر نظام پر، ہر عقیدے اور نظریے پر، ہر دین اور مذہب پر چھا جانے کی قوت اور صلاحیت رکھتا ہے۔ آپ نے ہرقل شاہ روم اور ابو سفیان کے درمیان جو مکالمہ تھا وہ تو آپ نے سنا ہوگا یا پڑھا ہوگا، ایک مشہور حدیث ہے، لمبی حدیث ہے، جس میں ہرقل نے ابو سفیان سے، جو کہ اس وقت ابھی مسلمان نہیں ہوئے تھے، ان سے اسلام کے بارے میں، رسول اسلام کے بارے میں اور متبعین رسول اسلام کے بارے میں چند بنیادی اور آسان سے اور حقیقت پسندانہ سوال کیے۔ ابو سفیان نے جو جوابات دیے ان جوابات کی روشنی میں ہرقل نے یہ بات کہی، فَإِن كَانَ مَا تَقُولُ حَقًا، جو کچھ سے تم کہہ رہے ہو اگر یہ بات حق اور سچ ہے، فَسَيَمْلِكُ مَوْضِعَ قَدَمَيَّ هَاتَيْنِ، تو وہ شخص ان قریب میرے ان دو پاؤں کی جگہ، یعنی میرے اس تخت کا وہ ان قریب مالک ہوگا، اور تاریخ شاہد ہے کہ ایسا ہی ہوا۔ آج کی گفتگو اصل موضوع کی تمہید ہے، اور اس پر انشاءاللہ آئندہ خطبہ جمعہ میں بات کریں گے۔ آج عشرہ ذوالحجہ کے بارے میں، اس کے فضائل و مسائل کے بارے میں جاننے کی کوشش کرتے ہیں، اور ہم ہر سال اس کے بارے میں جانتے ہیں، اس کی یاد تازہ کرتے ہیں تاکہ اس سے مستفید ہو سکیں۔ ذوالحجہ کے پہلے 10 دنوں کی فضیلت یقینا ہم ہر سال سنتے ہیں، تاکہ وہ ایک بہت بڑا نیکی کا موقع ہے، وہ کہیں ضائع نہ ہو جائے، اور اس کا ضائع ہو جانا
یقیناً بہت بڑی محرومی اور بدنصیبی ہوگی، لہٰذا اس کی فضیلت کے بارے میں متعدد دلائل اور احادیث اور شواہد میں سے صرف ایک حدیث پر اکتفا کریں گے جو ہم ہر سال سنتے ہیں. حدیث میں ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، ما من ایام العمل الصالح فیہا احب الى اللہ من ہذہ الایام العشر، کسی بھی دن میں کیا ہوا اچھا اور نیک عمل اللہ کو ان دس دنوں میں کیے ہوئے عمل سے زیادہ پیارا اور محبوب نہیں ہے. قالوا یا رسول اللہ ولا الجہاد فی سبیل اللہ، صحابہ نے رسول اللہ کے رسول، اللہ کی راہ میں کیا ہوا جہاد بھی کیا اللہ کو اتنا پسند نہیں ہے جتنا ان دنوں میں عمل کیا ہوا پسند ہے؟ قال ولا الجہاد فی سبیل اللہ، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہاں، اللہ کی راہ میں کیا ہوا جہاد بھی اللہ کو اتنا محبوب اور پسند نہیں ہے جتنا ان دنوں میں کیا ہوا کوئی بھی عمل ہے. قال الا رجل خرج بنفسه وماله فلم يرجع من ذلك بشيء، پھر فرمایا ہاں، البتہ جو شخص اپنی جان اور مال کے ساتھ جہاد کے لیے نکلا اور پھر ان دونوں میں سے کوئی بھی چیز واپس لے کر نہ لوٹا تو اس کا یہ عمل ان دنوں میں کیے ہوئے عمل سے زیادہ پیارا ہے. اور وہ عمل کتنا مشکل ہے، کتنا بڑا ہے آپ جانتے ہیں. ابن ایام میں کیے جانے والے عمل وہ کیا کیا ہیں آپ جانتے ہیں، کوئی بھی نیک عمل نفل کام ہیں، اس میں روزے بھی ہو سکتے ہیں، نوافل بھی ہو سکتے ہیں، صدقہ خیرات بھی ہو سکتا ہے، قرآن پاک کی تلاوت بھی ہو سکتی ہے، تسبیحات بھی ہو سکتی ہیں، اذکار بھی ہو سکتے ہیں. اور اگر یہ تمام اعمال ہی ہو جائیں تھوڑے تھوڑے تو پھر تو کیا ہی کہنے، پھر تو یقیناً بہت بڑی خوشبختی کی بات ہوگی، بہت بڑی سعادت کی بات ہوگی. تو آخر میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ان مبارک ایام میں زیادہ سے زیادہ نیکی کی توفیق بخشے اور اسے قبول فرمائے. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.